सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। ये बात हो रही थी कि चेयरमैन नैब की इमरान खान साहब से कोई मुलाकात नहीं हुई। समी साहब देखें जी, मैं आपको बताता हूं कि बिल्कुल कोई मुलाकात नहीं। मैं कंफर्म ये आपको बात बता रहा हूं। आज कहा प्राइम मिनिस्टर का शायद मकसद ये हो सकता है कि उनका कोई राब्ता हुआ हो, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हुआ होगा मेरे ख्याल में, क्योंकि ये काम सारा खराब किया बिचले जो दरमियान वाले जो लोग हैं, विचोले जो है ना, किसी विचोले ने प्राइम मिनिस्टर साहब को ये बात बताई या प्राइम मिनिस्टर साहब की बात कम्युनिकेट अगर की हो। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल की कोई मुलाकात प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से नहीं हुई, ये हम दावे से कह रहे हैं और नैब इस बात को ओन करता है। ये कतई तौर पे गलत है। चेयरमैन नैब के साथ प्राइम मिनिस्टर की कोई मुलाकात नहीं हुई। इसलिए ये तसव्वुर करना या ये कहना कि नैब के चेयरमैन से भी ये बात हुई कि वो आप जो है ना ये बड़े ऑफिसर्स इस तरह और ये और वो, इसका कोई वजूद ही नहीं है। ये किसी विचोले की बात है। उसकी इन्फॉर्मेशन पता नहीं कैसे प्राइम मिनिस्टर को दी गई, अंधेरे में रखा गया। और मैंने आपको बताया 1261 रेफरेंस, उनमें सरकारी मुलाजमीन के लेस देन 5% रेफरेंस। लेकिन ये परसेप्शन ये बना दिया गया कि सरकारी अफसरान मूव काम नहीं करेंगे। और फिर जैसे मैंने पहले कहा, घर बनाने हैं प्राइम मिनिस्टर ने 50 लाख, इन्होंने आके इनको ये पता था कि इस बात पे इमरान खान जो है ना वो कन्विंस हो जाएंगे कि जी घर तो बनाने हैं, 50 लाख वादा है, गरीबों को घर देने हैं। इमरान खान समझते हैं कि रियासत मदीना उसमें रियासत की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो आके ये कहा गया कि जी वो तो नहीं काम करते अफसर, चलो जी फिर ये इस तरह से कर लो, कवानीन ये बनाओ ताकि वो एक फ़ज़ा ख़त्म हो। इन ए गुड फेथ प्राइम मिनिस्टर ने, मैं अभी भी ये बिलीव करता हूँ, ये काम किया, लेकिन उनको इन्फॉर्मेशन गलत यार वो शुरू से नैब के पीछे पड़े हुए थे। ना उन्होंने फंडिंग दी, ना उन्होंने सिक्योरिटी दी। फिर आपको याद होगा कमेटी बना दी ऑपोजिशन के साथ बैठ के। वो तो शहजाद अकबर साहब है, मैं आपको बताऊं। देखिए शहजाद अकबर साहब जो है ना, मैं आपको आप नहीं मानेंगे, बट शहजाद अकबर साहब एक वक्त में नैब में उन्होंने जॉब अप्लाई किया था। अच्छा, उनको जॉब नहीं मिली। फिर उसके मैं बिल्कुल खुल के बात करता हूँ, जॉब नहीं मिली उन्हें। उन्होंने अप्लाई किया था जॉब के लिए, नहीं मिली। उसके बाद उन्होंने जिस अंदाज में ये पाकिस्तान रकूम की वापसियां हो रही हैं और जिस तरीके से वो ये खुफिया शिक्कें शामिल कर रहे हैं मुआहदों में, जनाब शहजाद अकबर साहब आप, और अब वो FIA के इंचार्ज बना दिए गए। और ये इंतहाई एक ऐसा ये एक बात है जो प्राइम मिनिस्टर साहब को सोचना चाहिए, एक दफ़ा फिर सोचना चाहिए। ये उनका सवाबदीद है, अगर उन्होंने बनाया तो जाहिर है कोई उन्हें रोक नहीं सकता। वो इलेक्टेड हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, वो बना सकते हैं। लेकिन उनको ये सोचना चाहिए ये क्राइम ठीक नहीं है, ये जो कुछ हो रहा है ये ठीक नहीं है। और इससे जो परसेप्शन बन रहा है तहरीक इंसाफ का, उससे तहरीक इंसाफ के वर्करों के दिल दुखे हुए हैं। मैं आपको बताऊं, देखिए इंडिकेटर ज़बरदस्त आ रहे हैं इकोनॉमी में, मुल्क में बहुत अच्छा काम हो रहा है, अकाउंटेबिलिटी में बड़ा अच्छा काम हुआ है। लेकिन ये पिछले 1-2 महीनों से जो कुछ मिस्टीरियस वाक़यात हुए हैं, नवाज शरीफ साहब जिस तरह चले गए, शहबाज शरीफ साहब चले गए, मरियम साहबा खामोश हो गई, बहुत सारे लोग बाहर आ गए, और अब पता नहीं वो, यानी ये जो चीज़ें हैं, और उसके बाद ये ऑर्डिनेंस और ये सारा मामला, इससे बड़ा परसेप्शन जो है तहरीक इंसाफ के अपने जो वर्कर्स हैं, जो लोग हैं जिनसे, तो ये उनके दिल दुखे हुए हैं। वो इमरान खान पर भी शक नहीं करते, इमरान खान पर बिलीव है, उनका ट्रस्ट है आज भी। इस वक्त भी इमरान खान की जो अपनी उनकी जो ज़ाती जो शख्सियत है, जो उनका जो एक इमेज है एज ए ईमानदार आदमी, वो इंटैक्ट है। बट देयर आर सर्टन थिंग्स विच आर बीइंग डन विच हैज़ रेज सो मेनी क्वेश्चंस। और लोग जो हैं तहरीक इंसाफ के राना साहब वो बड़ा सवाल करते हैं। समी साहब वो सवाल उनका बिल्कुल दुरुस्त है। और अब अगर एक और बात आखिरी मुझे बता, अब अगर कोर्ट्स इस नैब ऑर्डिनेंस को स्ट्राइक डाउन कर देती हैं, जुरिसडिक्शन में नहीं होंगे, तो फिर ये जो अभी अपोजिशन क्या करेगी मैं आपको बताऊं, ये क्या करेंगे, जब ये असेंबली में आएंगे ये बड़ा रौला डालेंगे। और इसमें अभी जैसे आप कह रहे थे, इस बात का इम्कान है कि मजीद कुछ 1-2 सिक्के निकाल दी जाए। नैब के मजीद रह गए हैं, वो भी उसको ये करेंगे अपोजिशन वाले, बड़ा ड्रामा करेंगे। अभी कोर्ट में चले गए, ओ जी ये नहीं हो सकता। लेकिन ये सब ये आंखों में धूल झोंकने की बात है। इनकी तो ये डिमांड थी, पीपल्स पार्टी कहती थी आमिर का बनाया हुआ कानून, नवाज शरीफ साहब कहते थे आमिर का बनाया हुआ कानून, इसको हटा दें जी। इन्होंने तो बड़ी कोशिश की, जिसको प्राइम मिनिस्टर ने रेजिस्ट किया था, तब वो उस मुसवदे को आपको पता है आने नहीं दिया था। वो मुसवदा अभी तक पड़ा हुआ है। तो अभी ये करेंगे टोपी ड्रामा, और फिर ये उस दिन असेंबली में तकरीरें होंगी, बड़ी बां चां करेंगे लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए। एंड पे 3-4 चीज़ें और निकाल के अल्हम्दुलिल्लाह ये मंजूर कर लेंगे। लेकिन ये करप्शन
آپ اگر دیکھیں یہ ڈسکریمنیشن کی بنیاد پر ہے یہ، اور یہ پرسن اسپیسیفک بھی ہو سکتا ہے. بہت سارے لوگ جن کے خلاف انکوائریاں پوری ہو چکی ہیں، اب جن کی گرفتاریوں کے دن قریب آ رہے تھے رانا صاحب، ان کو بچانے کے لیے یہ مجھے یہ لگتا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں، میری یہ سوچ ہے کہ اس کو عدالت عظمیٰ اور عدالت عالیہ اس کو سٹرائک ڈاؤن کریں گے. جسٹس اطہر من اللہ کے جو سوال ہیں وہ بڑے ویلڈ سوال ہیں، اور جسٹس صاحب نے جس طریقے سے اپنی پوری چیزوں کو وہ لے کے چل رہے ہیں میرٹ پہ، اور وہ انہوں نے اس دن کہہ دیا تھا آپ میرے خلاف کچھ چھاپنا چھاپ دیں، مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، میں وہ کام کروں گا جو آئین اور قانون کے مطابق ہے. سوال ویلڈ کیے ہیں انہوں نے. سمیع صاحب دیکھیں، یہ سٹرائک ڈاؤن ہونے والا ہے، مجھے لگتا ہے. یہ بات یہ ہے، دیکھیں یہ جو قانون ہے نا، اس کو اگر آپ دیکھیں، پاکستان کا آئین جو ہے نا وہ کوئی امتیازی قانون بنانے کی اجازت نہیں دیتا، اور یہ قانون بادی النظر میں ایک امتیازی قانون ہے. یہ آرڈیننس جو نیب میں ترمیمی آرڈیننس لائے ہیں، یہ سمیع صاحب ایک امتیازی قانون نظر آتا ہے. تو اس لیے جب اس کے میرٹس پہ بحث ہوگی کہ یہ کس لیے لایا گیا، کس کو بچانے کے لیے لایا گیا، کیوں کیا گیا، کس کو باہر رکھنے کے لیے کیا گیا، تو پھر ظاہر ہے عدالت عالیہ اور عدالت عظمیٰ نے تو آئین کی بالادستی کو قائم رکھنا ہے اور آئین کے مطابق فیصلہ کرنا ہے نا. فیصلہ تو وہی کریں گے، لیکن اب یہ معاملہ عدالتوں میں چلا گیا ہے اور عدالتوں سے یقیناً آئین کی بالادستی کے مطابق فیصلے آئیں گے. تو یہ آرڈیننس نافذ کروا کے سمیع صاحب جس نے بھی یہ کام کروایا، کوئی عمران خان کی خدمت نہیں کی، عمران خان سے وفاداری نہیں کی، نیکی نہیں کی. عمران خان کا امیج بہت بلند ہے، ساری قوم نے یہ کہتے رہے، جتنا مرضی نون لیگ پیپلز پارٹی والے چیخیں مارتے رہے، عوام کو پورا اعتماد تھا کہ عمران خان ان چوروں لٹیروں سے لوٹا ہوا مال برآمد کروائیں گے. ابھی بھی کسی حد تک وہ اعتماد ہے عمران خان کی شخصیت پر، عمران خان کی ذات پر. مجھے لگتا ہے کہ کریکٹیو میئرز ہوں گے، پرائم منسٹر بھی اس کا نوٹس لیں گے. اب آ جائیں جی یہ یو اے ای والا جو آج معاملہ ہے ہمارا، جو کشمیر کا معاملہ. رانا صاحب، میری فارن آفس میں بات ہوئی ہے، مجھے دوست ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ او آئی سی وزرائے کانفرنس خارجہ وزرائے خارجہ کانفرنس کا کوئی مستقبل قریب میں اسلام آباد میں ایمرجنسی سیشن کا امکان کم ہے. اور یو اے ای اور سعودی عرب نے یہ دکھائی دلچسپی، لیکن پھر somehow the other پرابلم یہ ہے کہ یہ چابی جو ہے نا وہ ہلتی ہے واشنگٹن سے، اور انڈیا جو ہے وہ ان کے لیے بہت اہم ہے. میں نے کل بھی کہا تھا کہ یہ جو انڈین اٹراسٹیز کا جو بل ہے، یہ بھارت بیسیکلی کیا جو مسلمان اٹراسٹیز کا جو معاملہ ہے، جو انڈین سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ ہے، یہ اس کو کہے گا کہ جی اس میں ہم کچھ امینڈ کر لیتے ہیں، یا سپریم کورٹ اس کو سٹرائک ڈاؤن کر دے گی، اور پھر وہ کہے گا کہ آپ کشمیر کی بات نہ کریں. سعودی عرب نے شروع میں اس بات پر اظہار کیا، وزیر خارجہ بھی ان کے آئے، ہم نے رپورٹ بھی کیا. ابھی وہاں سے لیٹسٹ مجھے نہیں پتا کیا ہے، لیکن یو اے ای کے حکام سے، ایک تو یہ جو آج آئے ہیں کراؤن پرنس، یہ تلور کا شکار کر رہے تھے پاکستان میں، پچھلے 5-6 دن سے موجود تھے. تو اب کیونکہ آخری دن انہوں نے سرکاری دورہ رکھا ہوا تھا، تو اس لیے وہ رحیم یار خان سے شاید اڑے ہیں اور ادھر اسلام آباد پہنچے اپنے، کیونکہ آج ان کا سرکاری وزٹ تھا. ٹھیک ہے. اچھا ایسے مجھے لگا کہ شاید وہ آج دورے پہ، آپ بتا رہے ہیں 5-6 دن پہلے آئے تھے. خیر جی، اس پر مزید بھی بات کریں گے. پاکستانی کوئی تلور کا شکار نہیں کر سکتا. اچھا ٹھیک ہے. مزید یہ ہم غریبوں کے لیے اپنے ایموشنز پہ قابو رکھیں جی. فی الحال وقت ایک چھوٹی سی بریک کا، جب بریک سے واپس آتے ہیں اس پہ مزید بھی بات کرتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی سمیع صاحب، تلور کھانے آئے تھے پھر یہ لوگ یو اے ای؟ بس جی وہ تلور جو ہیں وہ تو پاکستانیوں کی قسمت میں تو نہیں ہے. یہ لائسنس جو ہیں انہی لوگوں کو دیے جاتے ہیں، اور یہ ایک ایسی چیز ہے رکنی چاہیے تھی، نہیں رک رہی. کوئی بھی حکمران بنے، یہ کیا اسپیشل ہے، بڑا شور مچاتے تھے یہ لوگ. بس خاص لوگوں کو اس کا لائسنس ہے. خود کروا رہے ہیں. یہ جو ہے نا ہمارے برادر اسلامی ملک کے حکمران، یہ تلور کی افزائش میں بھی بڑی مدد کرتے ہیں. اس کے لیے یہ تلور کی افزائش میں انہوں نے بڑی خدمات انجام دی ہیں. اور یہ آپ نے بات جو ہے نا درست نہیں کی بھائی جان. پاکستانی جو ہے ان کو دیکھیں، میں نا آپ کو بتاؤں، میں بہت سارے ایسے پاکستانیوں کو
कुछ को जानता हूँ जो इस तलोर की वजह से अरबपति बन गए। उनकी ज़मीनों पे होता था लोग। ठीक है, वो समी साहब को भी पता है। अब मज़ीद इस बारे में हम क्या कहें, लेकिन ये जो है ना, पाकिस्तानी भी तलोर से फ़ायदा उठाते रहे हैं। और ये अच्छा जी, चलें तलोरों से निकलते हैं। जो इस वक्त कश्मीरियों की जो हमारी वहाँ पर सूरत हाल है बहनों भाइयों की, वो बड़ी खौफनाक है। और ये वज़राए ख़ारजा कॉन्फ्रेंस जो है ये तो अभी जल्दी होने वाली नहीं है, नाइजर में हो रही है और रूटीन की होगी। प्रेशर बड़ा डाला है। आज भी ये देखे प्राइम मिनिस्टर ने ये The Prime Minister praised Crown Prince Sheikh Mohammed bin Zayed of India's inhuman lockdown in the Indian occupied Kashmir, continuing for over 150 days. He also highlighted India's discriminatory Citizenship Amendment Act and the National Register of Citizen NRC and their negative consequences. The Prime Minister underscored the need for the world community to take urgent steps to address India's state operation in Azad Jammu Kashmir, in Indian occupied Kashmir. Immediate removal of the continuing lockdown and other restrictions, avoidance of escalation of tensions on LOC and peaceful resolution of Jammu and Kashmir dispute in accordance with the UN Security Council resolutions. The OIC's role in advancement of the Islamic Ummah's cause was discussed. اب بات یہ ہے، یہ میں نے یہ اتنا بڑا حصہ ہمارا جو ہینڈ آؤٹ ہے اس میں ہے، یہ تو ہے جو پرائم منسٹر نے کہا، ٹھیک ہو گیا۔ آگے ایک لائن بھی ایسی نہیں ہے جس میں یہ کہا گیا ہو کہ کراؤن پرنس نے کہا کہ یہ بات آپ کی ٹھیک ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ پرائم منسٹر نے انڈر لائن کیا سب کچھ، بولتے رہے پرائم منسٹر۔ تو کراؤن پرنس جو ہے انہوں نے کہا کہ جو اسٹریٹجک ریلیشن شپ ہے بٹوین یو اے ای اینڈ پاکستان وہ بہت اہم ہے، رشتہ ہمیں رکھنا چاہیے، اور جو پاکستان کا رول ہے OIC میں اس کی بھی تعریف کی ہے۔ کشمیر کے معاملے پر کچھ نہیں ہے بھائی۔ لیکن سمیع صاحب بات یہ ہے بھائی جان، جو بات آپ نے کی کہ 150 دن ہو گئے ہیں وہ کرفیو کی زد میں ہیں کشمیری بھائی ہمارے، اور اس پر ہمارے اس طرح اسلامی ممالک کی طرف سے خاموشی، اس پر تو دیکھیں بڑا دکھ ہے۔ اور پاکستان کو میں سمجھتا ہوں کہ اب زوردار طریقے سے ایک باضابطہ خط لکھنا چاہیے OIC کو کہ جی آپ اسی مہینے اسلامی وزرائے خارجہ کی ہنگامی میٹنگ جو ہے وہ اسلام آباد میں بلائیں، اس پر دیکھیں ہمارے جو اسلامی ممالک ہیں وہ کیا رد عمل دیتے ہیں۔ ہز ہائنس نے کیا کہا میں بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کی جو خواہشات ہیں آپ کو اندازہ ہو سکے کس حد تک پوری ہو سکتی ہیں۔ His Highness also underlined UAE's support for peace and stability in South Asia and peaceful resolution of issues، کیونکہ افغان ایشو بھی ڈسکس ہوا تھا، یہاں پہ کشمیر نہیں ہے ایشوز۔ The Crown Prince also appreciated Pakistan's important role in OIC۔ کہاں پہ ہوگی پریس کا یہ پھر کانفرنس جو ہے کیسے ہوگی؟ دیکھیں سمیع صاحب یہ کام جو ہے نا، دیکھیں اس پہ زیادہ عرصہ جو ہے نا خاموشی نہیں رکھی جا سکتی، اور پاکستان یہ جس طرح سے لوگ کہہ رہے ہیں ایونچولی الٹیمیٹلی طیب اردگان صاحب آ رہے ہیں، وہاں پر پرائم منسٹر صاحب کو اپنی پوزیشن واضح کرنا پڑے گی۔ ٹھیک، میں نے کل بھی یہ بات کہی تھی، آپ بلیک میل زیادہ نہیں ہو سکتے، اور اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ آپ کسی کے ساتھ لڑ پڑیں، لیکن آپ نے اپنے جو اسٹریٹجک انٹرسٹ ہیں، دیکھیں اگر آج پاکستان کشمیر پر بات نہیں کرتا اور اس مسئلے کو نہیں اٹھاتا، فرانس نے ویٹو کر دیا، چائنا نے کوشش بھی کی، سیکیورٹی کونسل کا اجلاس اس پہ نہیں ہو سکا۔ ابھی جو LOC پر موومنٹ ہو رہی ہے، جو خطرناک ویپن انہوں نے موو کیے ہیں، ایک فالس فلیگ آپریشن وہ کرنے والے ہیں، پرائم منسٹر نے، شاہ محمود قریشی نے سیکرٹری جنرل کو خط لکھ دیا، ٹھیک ہے یہ بات بھی، لیکن ناؤ دیر از ٹائم ٹو موو فارورڈ۔ یہ آپ پوائنٹ آف ویکنس سے آپ کچھ نہیں کریں گے، یہ آپ کو معاملہ اٹھانا پڑے گا، یہ لڑنا پڑے گا، یہ آنکھیں دکھانا پڑے گی آپ کو، مگر آپ نہیں کچھ کر سکتے۔ اور کتنی مضبوطی کے ساتھ اٹھاتے ہیں تو آپ کو پتہ چل ہی جائے گا، یہ آپ کو پتہ چل ہی جائے گا۔ وہ کوالالمپور کا جو سمٹ تھا، جس طرح اس پہ ریاکشن آیا، اس سے کافی چیزیں خیر جو ہے جی کلیئر ہو گئی ہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔